ਹੁਣ ਬੱਟਾ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਤਾਂ ਦਿੱਕਾ ਤੈਨੂੰ ਹੁਣ ਕਿੱਦਾਂ ਬੱਟਾ ਦਿੱਕਿਲਾ ਚੱਲ ਕਿਰਾ ਹੁਣ ਕਿੱਦਾਂ ਬੱਟਾ ਦਿੱਕਿਲਾ آخری بال ہے بٹا کرا رہے مرتی اوپن پرچیا کرانا ہو جڑے مرضی بندے نے کرا دی دے گیا پورا نہیں پرچی مرتی اوپن پرچیا کرانا جا بس ہاں نہ نہ گنڈو گل تو نو بال دے کرا دے بال ارے یہ بٹا کرا رہا ہے اس کے ساتھ پہلے ہی جھوٹ لگا دے کرا وچ بٹا ہے گل نہیں کر رہا یا تو پہلے دے دا ہوا بھائی ہاں کوئی Yeah, I don't know.